Ya Rahman Ya Allah. Irshad Bari Taala hai, suno, بے شک اولیاء اللہ کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور عمر بھر پرہیزگاری کرتے رہے، انہی کے لیے دنیاوی زندگی اور آخرت میں بشارت ہے، اللہ کی باتیں نہیں بدلتی، یہی بڑی کامیابی ہے۔